گوجرا شہر کے اس نعت خان کو جس نے اس راہ میں وہ چراغ جلائے ہیں کہ ان چراغوں کی روشنی سے بہت سے نعت خانوں نے اپنے قلب و اذہان کو منور کیا ہے۔ میری مراد ریڈیو ٹیلی ویژن کے علاوہ ملک بھر میں اپنی خوبصورت آواز اور خوبصورت لب و لہجے سے ثنا خوانی کرنے والے اس نعت خان سے ہے جو شہر گوجرا کا بدر ہے۔ میری مراد جناب بدر الدین بدر، تشریف لاتے ہیں جناب بدر الدین بدر۔ اس کے بعد دروشی بابا سے بلند مجاہد اہل سنت کا علاقہ ہے، درود شریف کی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ سبحان اللہ۔ ختم رسل مولا کل، سبحان اللہ، مولا فروغ وادی سینا وہی ظاہر
حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، حضور یہ کلام اقبال ہے، 1928 میں بادشاہی مسجد میں رو کر یہ ارشاد کر رہے تھے، حضور دہر میں آسودگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی، تلاش جس کی ہے وہ زندگی نہیں ملتی، میں نظر کرنے کو نادار ہوں، جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی، جو چیز اس میں ہے جنت میں بھی نہیں ملتی، پسے مردن فرشتوں نے تلاشی لی تو کیا نکلا، فقط دل کے ایک گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا، فقط دل کے ایک گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا، یہ معنی کہ سوا نیزے پہ سورج ہو تو حالت اپنی کیا ہوگی، زباں پر ہر نبی کے نفسی کی صدا ہوگی، گناہگارو نہ گھبراؤ شفاعت برملا ہوگی، کریں گے سب کا بیڑا پار کملی اوڑنے والے، میری ویخ پرواز شہباز بولے بڑا تیز رفتار کوئی جا رہے آئے، بولی کہکشاں پتا تے کروئے دا کدے گیت پرواز وچ گا رہے آئے، غیب کسے سردار آواز دیتی سنا خان حضور دا جار آئے، تے گار آئے رب دے حبیب نال پیار ہونا چاہیدا، تسی بھی پڑھو گے تے انشاءاللہ تمہیں فائدہ ہوگا، رب دے حبیب نال پیار ہونا، رب دے حبیب نال پیار ہونا، رب دے حبیب نال پیار ہونا چاہیدا، رب دے حبیب نال ذرا گونج پہ جائے، رب دے حبیب نال پیار ہونا، رب دے حبیب نال پیار ہونا چاہیے،
हबीब नाल प्यार होना चाहिदा हर वेले आका दा दीदार होना चाहिदा हर वेले आका दा हर वेले आका दा जे हर वेले नहीं तवज्जो फरमाओ मेरा सोनिया रब्बा हर वेले नहीं ता तेरी मर्जी हर वेले नहीं फिर तेरी मर्जी कदे कदे आका दा दीदार होना चाहिदा कदे कदे आका दा जे कदे भी नहीं फिर तेरी मर्जी पर मरन वेले आका दा दीदार होना मरन वेले सब दी आरज़ू ते पढ़ ले ओ मरन वेले आका दा दीदार होना मरन वेले आका दा हम मरन वेले आका दा कोई तमन्ना सी कोई तमन्ना सी अब देखो यार गार दी